وزیر صحت و معدنی وسائل سردار فہیم اختر ربانی نے کہا کہ نیریاں قلعہ کے تمام مسائل سے بخوبی واقف ہوں، ترقیاتی کام تیزی سے مکمل کریں گے۔ ماضی میں نیریاں قلعہ کو مکمل طور پر نظر انداز کیا گیا۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اندروٹ نالی روڈ کے افتتاح کے بعد ان کے اعزاز میں رکھے گئے استقبالیہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا۔ اس سے پہلے جب وہ اندروٹ پہنچے تو ان کا فقید المثال استقبال کیا گیا، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی کیا گیا۔ تقریب سے ڈسٹرکٹ کونسلرز اور چیئرمین حضرات نے بھی خطاب کیا۔ تقریب کی صدارت کرنل ریٹائرڈ سردار رائے ذاکر نے کی۔